پیشاب بہت احتیاط سے کرتا ہوں لیکن ہر دفعہ محسوس ہوتا ہے کہ پیشاب کی کچھ نہ کچھ چھینٹیں لگ گئی ہیں. بھائی جان نہیں کیا کریں ایسے محسوس, صحیح ہے نا, پیشاب کریں, احتیاط کریں, چھینٹیں نہ لگیں, پانی ڈالیں اور پتلی گلی سے نکل لیں. ہاں پیشاب فوراً نہ اٹھیں کیونکہ قطرات نکل رہے ہوتے ہیں, تو تھوڑا سا اطمینان ہو جائے, قطرہ نکلنا بند ہو گیا ہوگا تو بس چلے جائیں. یہ ایسی چیزیں اس میں اگر آپ پڑ گئے تو پھر قیامت آ جائے گی, آپ کو کبھی بھی سکون حاصل نہیں ہوگا اور ایسے پاگل ہو جائیں گے آپ. اور پھر یہ والا وہم کے علاوہ ایک اور نیا بھی شروع ہو جائے گا. پھر ایک صاحب نے کہا کہ میں وہ شلوار جب اپنی ناپاک دھوتا ہوں تو میرا ہاتھ گیلا دروازے پہ لگتا ہے, تو پھر وہ دروازہ ناپاک ہو گیا, پھر جس جس لوگ بھی اس دروازے پکڑ رہے ہیں ان کے سب کے ہاتھ ناپاک ہو گئے, پھر وہ انہیں ہاتھوں سے کپ پکڑتے ہیں تو کپ ناپاک ہو گیا, اور پھر جب کپ ناپاک ہو گیا تو پھر پلیٹیں اور چمچے بھی ناپاک ہو گئے, پھر بیگم انہیں ہاتھوں سے پلیٹ دھوتی ہے تو وہ جب دھوتی ہے تو وہ اس میں لگ کے وہ ناپاک ہو گئے. میں نے کہا بھائی جان اگر لوگوں کو پتا چل گیا, میں بھی نفسیاتی ہو گیا کیونکہ ایسی باتیں سننے سے بھی آدمی پاگل ہوتا ہے, تو میں نے کہا ایسی باتیں سن کے مجھے عجیب سا کچھ ہو رہا ہے, اور اگر مجھے کچھ ہو گیا اور میں ڈاکٹر کے پاس چلا گیا اور لوگوں کو پتا چل گیا مجھے صاحب نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس, میں نے کہا میرا بیان ہو جائے گا, میں بولیں گے تو خود بیچارہ کس کے پاس جا رہا ہے تو ہمیں کہاں سے. تو میں نے کہا میں اپنے آپ کو اس بیماری سے بچانا چاہتا ہوں, اور میں نے کہا میرے پاس اس کا علاج ہے, دو تھپڑ جاؤ اللہ کے بندے اپنی شلوار دھو اور پتلی گلی سے نکلو, بس چھوڑو یوں کر کے دیکھ رہا ہے, بس تھوڑا احتیاط سے دھو لو, بس اتنی کافی ہے, زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤ ان چیزوں میں, شریعت نے منع کیا. حضرت زین العابدین جو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے, وہ احتیاط کرتے تھے پیشاب کرتے ہوئے کہ کسی بوتل میں پیشاب کرتے تھے شیشے کے برتن میں تاکہ چھینٹے نہ پڑیں, تقوی کی وجہ سے. خود ہی پھر کچھ دنوں میں انہوں نے یہ عمل چھوڑ دیا, انہوں نے کہا جو مجھ سے بہتر تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے یہ احتیاط نہیں کیا تو میں کیوں کروں یہ. بس چھینٹوں سے احتیاط جتنی ہو سکے بچنے کی کوشش کریں, سخت جگہ پہ ایسا نہ کریں پیشاب بالکل جو ایک دم سے چھینٹے ہیں. تو فقہا نے لکھا ہے کہ تھوڑی بہت اگر بالفرض باریک سی چھینٹیں پڑ جائیں گی تو وہ کیا ہیں, معاف ہیں, وہ جو میں نے ابھی اتنی ڈیٹیل سے اس کے دلائل سے بات کی ہے.